बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सोचिए कितनी बड़ी नाकामी है, कितनी बड़ी नाकामी। कुरम में काफिले पर एक बार फिर हमला, शदीद फायरिंग, इमदादी गाड़ियों में लूट मार, फायरिंग से जानी नुकसान का खदशा है। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक एक ड्राइवर जख्मी हुआ, पुलिस बता रही है। अब आप सोचिए कि हमारी तरजीहात क्या हैं। यहां पर सियासी इस्तेहकाम का खाक आएगा जब ये देखा जाएगा कि किस तरह एक जमात को दीवार से लगाना है, उनके लोगों को गिरफ्तार करना है, दहशतगर्दी के पर्चे उन पे करने हैं। जब दहशतगर्द आप एक सियासी जमात के लोगों को बनाएंगे, सारी दहशतगर्दी की अदालतें, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतें इन्हीं केसेस में लगी रहेंगी, सारा आपका सेटअप इसी काम पर लगा होगा। और फिर एक सूबे में हालात इस तरह से होंगे, चाहे आप बलूचिस्तान को देखने में, अभी तो ये खैबर पख्तूनख्वा का इलाका है, लेकिन अगर ये कहेंगे जी ये तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, सारा कुछ इस पर छोड़ दो, फिर बलूचिस्तान का आप क्या कहेंगे? तो हुकूमत की तरजीहात कुछ और हैं। कहीं वो समझते हैं कि पता नहीं ये सूबाई मैटर हो गया जी, तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, ठीक है, बदनाम हो गया होगा। लेकिन इस पर आप देख लें, वहां मकामी लोगों की आप बात कर लें, जो लोग इस तसादुम की वजह से मुतासर हुए उनसे बात कर लें, तो वो ये नहीं देख रहे कि जी सूबाई हुकूमत, विफाकी हुकूमत पर ही सारा मलबा आएगा। इतनी बुरी तरह से ये नाकामी हो रही है, बार बार हमले हो रहे हैं, अमन के लिए जरगे हो चुके हैं, बहुत कुछ किया गया, फिर भी ये चीजें रुक नहीं रही। पहले भी इसी तरह से काफिले पर हमला किया गया था, लोगों के पास खाने पीने की चीजें खत्म हो गई थी, बहरान था चीजों का, अद्वियात का, खुराक का। उसके बावजूद यह हमला हो गया है। पहले काफिले पर भी इस तरह से हुआ, इंतजाम बेहतर किए गए, लेकिन हालात बेहतर नहीं हो रहे। कुरम में इमदादी सामान लेकर जाने वाले काफिले पर एक बार फिर हमला हुआ है, जिसमें शदीद फायरिंग करते हुए इमदादी गाड़ियों में लूट मार की गई। जिला इंतजामिया के मुताबिक टल से 130 गाड़ियों पर मुश्तमिल काफिला रवाना हुआ, जिसमें 5 ऑयल टैंकर भी मौजूद थे। लोअर कुरम में काफिले पर एक बार फिर हमला हुआ, जिसके बाद फायरिंग जारी रही। जब तक ये रिपोर्ट हो रहा था उस वक्त तक फायरिंग जारी रही। लिखा भी गया कि जी, जब खबर फाइल की गई है कि जिसके बाद फायरिंग ताहाल जारी है, जबकि इंतजामिया ने काफिले को रवा दवा रखने का हुक्म दिया। लोअर कुरम के 4 खेल के मुकाम पर काफिले पर फायरिंग हुई, जिसके बाद गाड़ियों को लूटा जा रहा है। कुरम लूटने वालों पर फायरिंग की गई। 40 गाड़ियां टल से परचनार जा रही थीं। बंकर्स की मिसमारी का अमल जारी। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक अब तक 183 बंकर्स गिराए गए। अमन मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। जिला कुरम 4 खेल में काफिले पर हमले की इत्तलात पर फोर्सेस को भेज दिया गया। ये जनाब डिप्टी कमिश्नर ने कहा है। पुलिस का कहना है कि लोअर कुरम में उचित वडाड कमर पर भी फायरिंग, काफिले पर फायरिंग हुई। 64 गाड़ियों का काफिला टल से रवाना हुआ। फायरिंग से जानी नुकसान का खदशा है। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक एक ड्राइवर जख्मी हुआ। असिस्टेंट कमिश्नर के मुताबिक 113 गाड़ियों में से एक भी वापस टल नहीं पहुंची। इंतजामिया का सूरत हाल से मुतालिक कहना है, कुरम काफिले पर फायरिंग में जख्मी ड्राइवर अकरम खान को अली जई अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जिसका ताल्लुक पेशावर से है। जख्मी ड्राइवर ने बताया कि मेरे मेडिसिन से भरे ट्रक को 4 खेल के मकाम पर लूटा गया। पुलिस ने गाड़ी इलाके में छोड़ने का कहकर अस्पताल रवाना किया। इसके बाद मुसल्लह अफराद ने गाड़ी लूटना शुरू कर दी। ड्राइवर ने बताया कि फायरिंग से गाड़ी का टायर फट गया और जख्मी भी हुआ, यानी मेडिसिन, अद्वियात का ट्रक था, उसको भी लूट लिया गया है। कुरम जाने वाले काफिले में शामिल गाड़ियां महफूज और मंजिल की जानिब रवा दवा है, ये जिला इंतजामिया कह रही है। जो कोई भी अमन खराब करने की कोशिश करेगा, इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसी तरह से, इसी हवाले से जो आज न्यूज रिपोर्ट कर रहा है, उसमें कहा गया है कि जी हेलीकॉप्टर से जवाबी कार्रवाई भी की गई। फिर भी आप देखें क्या हालात हैं। और लूटमार हुई। एनी शाहिदीन के मुताबिक 7 मकामात से हमलावरों ने काफिले पर हमला किया। 7 मकामात से, सोचिए जरा, ये एनी शाहिदी ने बताया है। और फिर ये भी कहा जा रहा है कि जी 40 गाड़ियों कुरम पहुंची थी पहले मरहले में, दूसरे में 73 गाड़ियों को रवाना करना था। 73 गाड़ियों पर हमले के बायस 48 गाड़ियां वापस टल पहुंच गई। 25 गाड़ियां हमले की जद में आने की वजह से वहीं फंस गई। 16 गाड़ियां तीसरे मरहले में जानी थी जो रवाना ना हो सकी। मजमूई तौर पर 129 गाड़ियों को रवाना होना था आज। ये हालात है। और कुरम में काफिले पर हमले का नोटिस लिया गया है, सख्त कार्रवाई का फैसला है। तो ये हालात मुल्क में बने हुए हैं। जहां जहां जिसका बस चल रहा है वो अपने काम पर लगा हुआ है। ये देखिए, आप सुप्रीम कोर्ट से खबर क्या आई, आमिर फारूक इस जो अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ले जाए गए हैं, इस्लामाबाद इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों के इंतजामी जज मुकर्रर कर दिए गए हैं। जस्टिस मंसूर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मुनीब और जस्टिस अतर मनिल्लाह समेत सीनियर जजेस किसी कमेटी में शामिल नहीं। चैंबर अपीलें भी जूनियर जजेस सुनेंगे, अंदाजा लगाइए। अब ये खास तौर पर इन 4 जजेस को इसलिए ओहदों से हटाया गया मुख्तलिफ कमेटी में जिनको ओहदे दिए गए थे, क्योंकि ये खत लिखने वाले हैं। ये एक अजीब बात है, जिन्होंने खत लिखा कि सुप्रीम कोर्ट तबाह हो रही है, निजाम इंसाफ तबाह हो रहा है, अदालती आजादी खत्म हो रही है,
ان کے خلاف لگ رہا ہے کہ جیسے یہ کارروائی ہو. یہ سب چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں. اچھا, اب یہ دوبارہ اگر ہم بات کریں کرم کے واقعے کی, جیو نیوز نے رپورٹ کیا لور کرم میں فائرنگ سے ٹرک ڈرائیور زخمی, ادویات سے بھرا ٹرک لوٹ لیا گیا. ڈیلی پاکستان کہتا ہے لور کرم میں فائرنگ سے ٹرک ڈرائیور زخمی, ادویات سے بھرا ٹرک لوٹ لیا. آج نیوز کرم گاڑیوں میں قافلے پر فائرنگ, ایک ڈرائیور زخمی, لوٹ مار کے دوران ہیلی کاپٹر کی جوابی کارروائی. ڈیلی جنگ لور کرم کے لیے روانہ ہونے والے قافلے پر فائرنگ, ٹرک ڈرائیور زخمی. یہ چیزیں رپورٹ ہوئی. اب جو لوگ سپریم کورٹ کی خبر رکھتے ہیں, سپریم کورٹ کے بارے میں رپورٹ کرتے ہیں, وہ کیا لکھ رہے ہیں؟ سپریم کورٹ کے 4 سینئر ججز انتظامی کمیٹیوں سے محروم. جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس عائشہ ملک صاحبہ, جسٹس اطہر من اللہ کسی کمیٹی میں شامل نہیں. جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے آنے والے جسٹس عامر فاروق کو اسلام آباد انسداد دہشت گردی عدالتوں کے انتظامی جج کے طور پر مقرر کر دیا گیا. احمد رائش لکھتے ہیں یہی خبر ساری انہوں نے بتا دی ہے. اور ہاں یہ دیکھیے, قمر زیدی کہتے ہیں کہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کیس مینجمنٹ کمیٹی کی نئی تشکیل کر دی. چیف جسٹس یحییٰ خان 6 رکنی کمیٹی کے سربراہ ہوں گے. کمیٹی میں جسٹس نعیم افغان, جسٹس شاہد بلال, حساس شفیع صدیقی شامل. کیس مینجمنٹ کمیٹی میں ایڈیشنل رجسٹرار اور ڈائریکٹر آئی ٹی شامل. یعنی کسی کمیٹی میں آپ کو ان 4 ججز کا نام نہیں ملے گا. ثاقب بشیر صاحب سینئر صحافی, سپریم کورٹ کی تبدیل کردہ کمیٹیز میں ایک کمیٹی میں جسٹس عامر فاروق کو اسلام آباد انسداد دہشت گردی عدالتوں کا انتظامی جج مقرر کر دیا گیا. حالانکہ ان کے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہوتے ہوئے انہی عدالتوں کے اوپر ہوتے. سب نے دیکھا کہ کیسے درجنوں دہشت گردی کے مقدمے درج ہوتے رہے. آج تک کہیں نہیں طے کیا گیا کیا دہشت گردی ہے اور کیا نہیں. دہشت گردی جو کرم میں ہو رہی ہے وہ نہیں نظر آتی. یہاں تحریک انصاف کے کارکنوں نے ساری دہشت گردی کی اور ان کے خلاف یہ ہوتا رہا, اور اسی پر تنقید کر رہے ہیں ثاقب بشیر صاحب کہ یہ سب جسٹس عامر فاروق اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے تب ہوا, اب انہیں کو انتظامی جج لگا دیا ہے. وہ ساری اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کی پرفارمنس وغیرہ وہ سب دیکھ رہے ہوں گے, اندازہ لگائیے آپ. اور یہ وہ جج صاحب ہیں جن پر عمران خان تحریک انصاف عدم اعتماد کر چکی. سپریم کورٹ میں من پسند فیصلوں کی بھرمار, سینئر ججوں کو کھڈے لائن لگا دیا گیا. چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس عائشہ ملک, جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس شاہد وحید, جسٹس عقیل عباسی سمیت دیگر آزاد ججوں کو اہم کمیٹیوں سے الگ کر دیا. اچھا, اتنی کمیٹیاں ہیں, بہت سی کمیٹیاں ہیں, اور اس کی تفصیل بھی آ چکی ہے. کسی ایک کمیٹی میں آپ کو کم از کم ان 4 ججوں کا نام نہیں ملے گا جو آزاد, جو آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے بھرپور طریقے سے. ان سب کو فارغ کر دیا گیا ہے. اچھا, یہ نوجوان صحافی انہوں نے یعنی رپورٹڈ ججمنٹ سامنے لیا کون کتنا کام کرتا ہے. جسٹس یحییٰ خان اور جسٹس منصور علی شاہ دونوں ججز ہیں, 2018 میں سپریم کورٹ آئے. جسٹس یحییٰ افریدی کی رپورٹڈ ججمنٹس کی کل تعداد 67 جبکہ جسٹس منصور علی شاہ کی رپورٹڈ ججمنٹس کی کل تعداد 244 ہے. اب آپ اندازہ لگائیں کتنا فرق ہے. 3 گنا سے بھی زیادہ کیسز جو ہیں رپورٹڈ ہوئے ہیں منصور علی شاہ صاحب کے. تو آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کارکردگی کس کی کیا ہے. آخر میں یہ تھپڑ کی جو گونج ہے اڈیالہ جیل والے تھپڑ کی, یہ مسلسل چل رہی ہے. فواد چودھری نے شعیب شاہین کو نہیں, پوری تحریک انصاف کے منہ پر تماچا مارا ہے. پوری تحریک انصاف کے منہ پر تماچا. پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی کا شعیب شاہین سے اظہار یکجہتی, فواد چودھری پر شدید تنقید, بھگوڑا قرار دے دیا, بد زبان قرار دیا ہے, بزدل قرار دیا ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا فواد چودھری کا. اچھا, فواد چودھری بھی ساری کمیٹی کے ممبران پر, چاہے شیخ وقاص اکرم ہوں چاہے دیگر لوگ ہوں, ان پر جوابی حملے کر رہے ہیں. اور اچھا, فواد چودھری کی کے بارے میں کہا گیا جی سیاسی اختلاف کو نیچا دکھانے کے لیے گالم گلوچ کا زیادہ استعمال, ان میں فوش گوئی بد کلامی کے پائے جانے والے رجحان کا منہ بولتا ثبوت ہے, اور مجرمانہ اقدام ہے شعیب شاہین پر حملہ کرنا, اور یہ پورے تحریک انصاف کے چہرے پر تمانچہ ہے. اور یہ لوگ ان کے بارے میں کہا گیا جی شرح گھوم کر پتلی گلی سے راہ فرار اختیار کرنے والے بزدل, بھگوڑے اور سیاسی غدار سے اس کے سوا توقع ہی کیا کی جا سکتی ہے. الفاظ دیکھیے بڑے سخت استعمال ہوئے ہیں. پھر کہا گیا کہ جی سیاسی کمیٹی کے اعلامی میں ستم ظریفی تو ہے کہ موصوف ابھی بھی منافقت کی نمائش کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں, خصلت بد ہے جس میں ماہر ہیں, یہ بزدلانہ اقدام اس فرسٹریشن کا بھی کھلا اظہار ہے جس میں ممکنہ طور پر تب سے مبتلا ہیں جب پارٹی نے بانی چیئرمین عمران خان کی ہدایت پر ان کی ذات سے مکمل لا تعلقی کا اظہار کیا. فواد چودھری کسی بھی فورم پر خود کو تحریک انصاف کے نمائندے کے طور پر پیش کرنے کے مجاز نہیں, اور اس کا سنجیدگی سے نوٹس لیا گیا ہے. فواد چودھری کے نفرت انگیز رویے کی شدید ترین الفاظ میں مذمت کرتی ہے کمیٹی. سیاسی کمیٹی بزدلی پر بردباری اور برداشت کو ترجیح دینے پر جناب شعیب شاہین کی مکمل سپورٹ کرتی ہے. اور پھر کہا ہے کارکنوں کو کہ وہ پرامن رہیں, صبر و تحمل کا دامن تھامے رکھیں, ہم ہر امتحان میں سرخرو ہوں گے. تو یہ اب لڑائی لگتا ہے کہ چلنی ہے.
ایک ہی حل ہے کہ عمران خان کا خود کوئی بیان آ جائے، کوئی مستقبل کا فواد چودھری کے فیصلہ کرتے ہیں نہیں ہے واضح طور پر، پھر شاید کوئی چیزیں واضح ہوں۔ اللہ حافظ۔